اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. یہ سنیت الغائر جو کہ طریق الحجرہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ منورہ آنے کا راستے کا یہ ایک ایگزٹ ہے. اگر مدینہ سے واپس طریق الحجرہ پہ آپ سنیت الغائر جبل ورقان اور اس طرف اگر جا رہے ہیں تو یہ ایگزٹ سے آپ جو کہ نظر آ رہی ہے الدوادع حز الشلائل شفارین یہاں سے آپ ایگزٹ لیں گے تو اندر ہی اندر جبل ورقان کی طرف آپ لوگ پہنچ جائیں گے. یہ ایگزٹ آپ کو نظر آ رہی ہے. یہ دیکھیں جناب